اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ مل کر پڑھیں صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ آئیے حضرات نعت پاک کی تنشیہ سماعت فرمائیں ایک بار ہاتھوں کو اٹھا کر کہتے ہیں سبحان اللہ پیچھے والے بھائی خاموش بیٹھے ہوئے ہیں زور سے کہتے ہیں سبحان اللہ کہ چاند مدہوش کیوں ہو رہا ہے چاند مدہوش کیوں ہو رہا ہے جھومنے کیوں لگے یہ ستارے چاند مدہوش کیوں مدہوش کیوں ہو رہا ہے جھومنے کیوں لگے یہ ستارے چاند مدہوش کیوں ہو رہا ہے چاند مدہوش کیوں ہو رہا ہے چاند مدہوش کیوں ہو رہا ہے جھومنے کیوں لگے یہ ستارے جھومنے کیوں لگے یہ ستارے پڑھ رہے ہوں گے جبریل ناتے پڑھ رہے ہوں گے جبریل ناتے سدرۃ المنتہا کے کنارے پڑھ رہے ہوں گے جبریل ناتے سدرۃ المنتہا کے کنارے چاند مدہوش کیوں ہو رہا ہے اور اگلا شعر فرمائیں میرے آقا کی محفل سجی ہو میرے آقا کی محفل سجی ہو اور صحابہ کی محفل صحابہ کی محفل سجی ہو اور صحابہ کی محفل سجی ہو خوابوں میں دیکھ لیں میری آنکھیں خوابوں میں دیکھ لیں میری آنکھیں وہ مدینے کے دل کش خوابوں میں دیکھ لیں میری آنکھیں وہ مدینے کے دل کش نظارے چاند مدہوش کیوں ہو رہا ہے اور آخری شعر پیش کر رہا ہوں فرمائیں ہاتھوں کو اٹھا رہے ہیں سبحان اللہ پڑھ رہے ہوں گے جبریل ناتے سدرۃ المنتہا کے کنارے چاند مدہوش کیوں ہو رہا ہے آخری شعر پڑھ رہے ہوں گے جبریل ناتے فکر ہم سے کی کرتے نہیں ہے حشر میں کیا ہوگا اعتراض حشر میں ہوگا کیا اعتراض فکر ہم سے یہ کرتے نہیں ہے حال کیا ہوگا اپنا اعتراض حال کیا ہوگا اپنا اعتراض ہم یہاں بھی نبی کے سہارے ہم یہاں بھی نبی کے سہارے اور ہم وہاں بھی نبی کے سہارے ہم یہاں بھی نبی کے سہارے ہم وہاں بھی نبی کے سہارے چاند مدہوش کیوں ہو رہا ہے
सलाम।